हरम रास्ता पान दम दे। हाँ शार अल हज مدینہ منورہ دے ویندے کنگ فہد روڈ مینا روڈ مسجد الحرام کی طرف بھی جاتا ہی ہے نا سائیں موٹر جا واجو جائیں بس عربی چھکی بن ہوٹلیں کو چھڑا بند بنے سجی آج کے ٹائم بند اچھا سارا لکھا میں ایک مہینے نہیں کما کے ہاں اچھا سستا ہے 12 15 لاکھ روپے آج